جو ہے وقار، جو ہے وقار مطلب خاندان کا، جو ہے وقار مطلب خاندان کا، تم کو سنا رہا ہوں رجز اس جوان کا، تم کو سنا رہا ہوں رجز اس جوان کا، قاسم ابن حسن ہوں، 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 میں شہزادے کی مدح کرنا چاہ رہا ہوں. اور بہت سارے کلام ہیں جو ادھر ادھر جا کے پڑھے جا سکتے ہیں، کہ خاص نیا کلام جناب قاسم کے حوالے سے یہی پڑھا جائے جو کہ بطور مبارکباد آپ کی اور اپنی جانب سے مہمان مولا حسن مشتو اور مشتبہ علیہ السلام اور سرکار مادر مولا قاسم کی نظر کر سکوں. تو آئیں میرے ساتھ مل جائیں، ذرا جڑ جائیں. قاسم ابن حسن ہوں، قاسم ابن حسن ہوں، اور جو ہے وقار مطلب خاندان کا، تم کو سنا رہا ہوں رجز اس جوان کا، قاسم ابن حسن ہوں، قاسم ابن حسن ہوں. اب یہاں سے بس سنیے، مصرع سنیے، کہ قاسم ہوں کاروان شجاعت کا میر ہوں. میں مثلا آپ کی نظر کروں گا، تھوڑا تھوڑا مجھے بتائیں جو جس میں نامے آئے. قاسم ہوں کاروان شجاعت کا میر ہوں، قاسم ہوں کاروان شجاعت کا میر ہوں، اور دونوں جہاں میں آپ ہی اپنی نظیر ہوں. جو شاعری سنتے ہیں ان کے لیے صرف، دونوں جہاں میں آپ ہی اپنی نظیر ہو، اور ہر خیبری محاذ کا میں قلاگیر ہوں، تلوار کا دھنی ہوں قلم کا امیر ہوں. بولے میں مصرع پڑھ سکتا ہوں. تلوار کا دھنی ہوں قلم کا امیر ہوں. یہ چار مصرے آپ نے آرام سے سنے، پانچواں چھٹا مصرع جہاں جہاں ہے اگر ہو آپ کی سماعت کے قابل تو مجھے بھی بتائیں. تلوار کا دھنی ہوں قلم کا امیر ہوں، اور سینے میں دل ہے مالک، سینے میں دل ہے فاتح بدر و حنین کا، سینے میں دل ہے فاتح بدر و حنین کا، بیٹا حسن کا ہوں تو سپاہی حسین کا. علی مولا، علی مولا، علی مولا، بولو حیدر علی، حیدر علی، حیدر علی. اور سینے میں دل ہے فاتح بدر و حنین کا، بیٹا بیٹا حسن کا ہوں تو سپاہی حسین کا، قاسم ابن حسن ہوں. آپ کے کیا کہنے، اب پتہ چلا کہ جشن منانے آئے ہوئے ہیں. قاسم ابن حسن ہوں، قاسم ابن حسن ہوں، قاسم ابن حسن ہوں. بند پڑھوں، چار مصرع سن لیں، پانچواں چھٹا مصرع بتائے گا کہ کون جشن منانے آئے ہیں. قاسم ابن حسن ہوں. بات یہ کہ میں بھی یہاں سے 13 رجب یا 3 شعبان پر جا سکتا تھا حاضری لگا کر جناب قاسم کے 2 شعر پڑھ کر، لیکن نہیں. بات یہ کہ جس کا دن ہے اس کا ذکر کیا جائے. قاسم ابن حسن ہوں،
اور زہراؤ مصطفیٰ علی و حسن حسین. میں تو ذکر کر سکتا ہوں, آپ کی نظر میں مصرعے کر سکتا ہوں. زہراؤ مصطفیٰ علی و حسن حسین, سجاد اور باقر و جعفر دلوں کے چین. جناب قاسم فرما رہے ہیں, جناب قاسم فرما رہے ہیں, شہزادے فرما رہے ہیں, رجب میں اپنا تعارف پیش کر رہے ہیں. زہراؤ مصطفیٰ علی و حسن, ایسے نہیں, زہراؤ مصطفیٰ علی و حسن حسین, سجاد اور باقر و جعفر دلوں کے چین, اور کاظم رضا تقی و نقی حق کی زیب و زین. کاظم رضا تقی و نقی حق کی زیب و زین, اور عسکری و مہدی دین چاند مشرق. شہزادے نے کیا تعارف کرایا, یہ 14 نام گنائے. اور عسکری و مہدی دین جان مشرق ہیں. ارے اول سے تابا ساکن خضرا کا آئینہ, اول سے تابا ساکن خضرا کا آئینہ, ہم 13ویں برس میں ہیں 14 پڑھو بند اور یا آگے بڑھ جاؤں. رجب سنے, تعارف سنے, کہ سر پر ہے خود ناد علی فتح کی کلید. آپ جیت رہی ہے, جو بولے ان کا شکریہ, جو نہیں بولے کوئی بات نہیں, تھوڑا سا مصرعہ مشکل تھا. سر پر ہے خود, جو جنگ میں لوہے کا ایک کیپ ہوتا ہے سر پہ جو پہنا جاتا ہے اسے خود کہتے ہیں. سر پر ہے خود ناد علی فتح کی گلی, اور پہنے ہوئے ہیں جسم پہ ہم زرہ الحدید. تھوڑا تھوڑا بولیں, خوش ہوا کرے والا کے ذکر میں بولا کرے. سر پر ہے خود ناد علی فتح کی گلی, پہنے ہوئے ہیں جسم پہ ہم زرہ الحدید, اور کرتے غیرن میں وقت وغا حملہ شدید, کرتے غیرن میں وقت وغا حملہ شدید, وہ تیغ ہے کہ جس کا نوالا ہے ہر یزید. شہزادے فرما رہے ہیں, وہ تیغ ہے کہ جس کا نوالا ہے ہر یزید, اور پٹکا کمر میں ہے شہ علی صفات کا, تعویذ بازوں پہ ہے بابا کے ہاتھ کا. علی مولا سارے کہیے گا, سارے بولیے گا, جشن میں نعرہ بطور مبارکباد. علی مالا جیتے رہو میرے بچوں, زندہ باد. کہ پٹکا کمر میں ہے شہ علی صفات کا, تعویذ بازوں پہ ہے بابا کے ہاتھ کا. علی مالا
ہاشم ابن حسن ہوں. جیتے رہے ہیں. ہاں اب آپ سب آمادہ ہو گئے جشن کے لیے. ہاشم ابن حسن قاسم ابن حسن ہوں. میرے پاس کلام بہت سارے ہیں سنانے کے لیے, مجھے یہاں سے ایک اور جگہ بھی پڑھنے جانا ہے. میں چاہ رہا ہوں جتنا ذکر شہزادے کا کروں اتنی مولا سے دعا میں بھی لے لوں آپ بھی لے لیں. قاسم ابن حسن ہوں اور یاد شہادت شہدا ہے ہمارے ساتھ. میں نہیں کہہ رہا شہزادے کا رجز ہے, یاد شہادت شہدا ہے ہمارے ساتھ, یاد شہادت شہدا ہے ہمارے ساتھ, فرزند فاطمہ کی ولا ہے ہمارے ساتھ, فرزند تھوڑا تھوڑا اور بولیں میرے ساتھ, یاد شہادت شہدا ہے ہمارے ساتھ, فرزند فاطمہ کی بلا ہے ہمارے ساتھ, اور ایک خوش نصیب ماں کی دعا ہے ہمارے ساتھ. یہ سارے بھی تو اسی خوش نصیب ماں کی دعا ہے. ایک خوش نصیب ماں کی دعا ہے ہمارے ساتھ, ہم ہیں خدا کے ساتھ, خدا ہے ہمارے ساتھ. علی مولا علی مولا علی مولا شرانے فرما رہے ہیں. ہم ہیں خدا کے ساتھ, خدا ہے ہمارے ساتھ, اور حق کے خلاف کفر کی زور آزمائی ہے, حق کے خلاف کفر کی زور آزمائی ہے. ارے ہم سے لڑا جو سچی خدا سے لڑا. علی مولا علی مولا کفر کی زور آزمائی ہے, ہم سے لڑا جو اس کی خدا سے لڑائی ہے. اب یہاں سے ہستا ہی نہیں پڑ رہا, میں بن پڑ رہا ہوں. شہزادے کے تیور دیکھیے, مصر جانے آپ جانے, اور یک جا یہاں پہ کس کے سہارے ہوئے ہو تم. یہاں پہ کس کے سہارے ہوئے ہو تم. امیر شہزادہ کہہ رہا ہے یہاں پہ کس کے سہارے ہوئے ہو تم, کیا سوچ کر وغا کے شرارے ہوئے ہو تم. مصر سنے مصر سمجھے سمجھنے کی کوشش بھی کریں. جب جا یہاں پہ کس کے سہارے کیا سوچ کر بغا کے شرارے ہوئے ہو تم, پر کیا سوچ کر بغا کے شرارے. بز میں حدیبیہ میں بہارے ہوئے ہو تم. بابا حسن کی صلح کے مارے. علی مولا علی مولا یہ آخر تھوڑا تھوڑا اور بولو جیسے مزہ میں آئے. یک جا یہاں پہ کس کے سہارے ہوئے ہو تم, کیا سوچ کر بغا کے شرارے ہوئے ہو تم, بابا حسن کی صلح کے مارے ہوئے ہو تم, بزم حدیبیہ میں بھی ہارے ہوئے ہو تم, بزم حدیبیہ میں بھی ہارے ہوئے ہو تم, بزم حدیبیہ میں بھی ہارے ہوئے ہو تم.
ہو تم. ارے موسیٰ ہے, مالک کہہ رہے ہیں موسیٰ ہے, ساحروں کے تماشوں سے کیا لڑے, موسیٰ ہے ساحروں کے تماشوں سے کیا لڑے, ہم مالک حیات ہے لاشوں سے کیا لڑے, لاشوں لاشوں سے کیا لڑے. موسیٰ ہے ساحروں کے تماشوں سے کیا لڑے, ہم مالک حیات ہے لاشوں. علی مولا, علی مولا, آپ جی دلی مولا بھر رکھیں, شہزادی کا صدقہ ادا ہو. علی مولا, علی مولا, ہم مالک حیات ہے لاشوں سے کیا لڑے. قاسم ابن حسن ہوں, قاسم ابن حسن ہوں. پڑھوں آگے یا آگے بڑھ جاؤں؟ قاسم ابن حسن ہوں. کیا کہا اس کے بعد شہزادے نے؟ جین بھائی قبلہ کہ انجام کارزار پہ کوئی نظر بھی ہے. علی مولا, علی مولا, علی مولا, تھوڑا تھوڑا میرے ساتھ جڑ جائیں. اور انجام کارزار پہ, تھوڑا سا مشکل کلام ہے لیکن کس کے ماننے والے ہیں, ایسے بھی سننا چاہیے. انجام کارزار پہ کوئی نظر بھی ہے. میں آرام سے پڑھوں گا. انجام کوئی نظر بھی ہے, کیا شام کے رسالوں میں حرف سحر بھی ہے, کیا شام کے رسالوں میں حرف سحر بھی ہے. ارے سینے سینے اکڑ کے, سینے اکڑ کے تان رہے ہو جگر بھی ہے, سینے لڑنے تو آ گئے ہو, تمہیں کچھ خبر ہے. علی مولا, لڑنے لڑنے تو آ گئے ہو, تمہیں کچھ خبر بھی ہے. ارے اس رخ سے بھی, اس رخ سے بھی شکست ستم آشکار ہے, اس رخ سے بھی شکست ستم آشکار ہے. اس جنگ میں قلم تھا یہاں ذوالفقار. علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا. اس جنگ میں قلم تھا یہاں ذوالفقار ہے, اس جنگ میں قلم تھا یہاں ذوالفقار ہے. قاسم ابن حسن ہوں, قاسم ابن حسن ہوں. اچھا جی, یہ چار میسج آرام سے سن لیں, تھوڑے سے مشکل ہیں, لیکن پانچ میں چھٹے میسج میں بتائیے گا کہ مشکل آسان ہو گئی یا نہیں ہو گئی. قاسم ابن حسن, ماشاءاللہ, آئے ہائے, میرے مالک کی فرما سکتے ہیں کہ کفر و نفاق و شرک کے پیدائشی غلام. علی مولا, علی مولا, علی مولا, کفر و نفاق و شرک کے پیدائشی غلام. فوجوں سے کہہ رہے ہیں میرے شہزادے, کفر و نفاق شرک کے پیدائشی غلام, بد شکل و بد نصیب و بد اتوار و کج خرام. علی مولا, شکریہ, مشکل میں سنا ہے, بول رہے ہیں آپ,
ہاں بد شکل بد نصیب بدت وارو کج خرام، ارے بد نسل و بد قماش و بد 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 ہاں کفر و نفاق غلام، بد شکل و بد نصیب و بدت وارو کج خرام، اور بد نسل و بد قماش و بد انجام و بد کلام، ہاں بد نسل و بد قماش و بد انجام و بد کلام، سورج سے لڑنے آئے ہیں شبزادگان شاہ، علی مولا علی مولا علی مولا، رات کی پیدا ہوا سورج سے لڑنے آئے، یہ ترجمہ ہے اس کا، ارے سورج سے لڑنے آئے ہیں شبزادگان شاہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ شاعری، سورج سے لڑنے آئے ہیں شبزادگان شاہ، ارے غم کو اب نہیں بولو گے تو مجھے افسوس ہوگا، غم کو خوشی سمجھ کے اچھلنا تو دیکھیے، غم کو خوشی سمجھ کے اچھلنا تو دیکھیے، غم کو خوشی سمجھ کے اچھلنا تو دیکھیے، ارے چمگادڑوں کا دن میں نکلنا، علی مولا علی مولا علی مولا، مصرے مشکل تھے لیکن آپ نے آسان کیا، جیتے رہے جب تک جی میں، اتنی حسین محفل سجائے بیٹھے ہیں، دل میں انتظار کی شمع جلائے بیٹھے ہیں، اتنی حسین محفل سجائے بیٹھے ہیں، دل میں انتظار کی شمع جلائے بیٹھے ہیں، مولا امام زمان آ جائیے، مومن جوش میں آئے بیٹھے، علی مولا علی مولا، اللہم عجل لے ولی کل فرج بحق کے ذکر جناب حضرت قاسم نے، یہ مجمع ابھی فارم میں آیا بھائی، پوزیشن نارے بھی یہی رہے، اس سے ڈاؤن نہ ہو، پوزیشن یہی رہنی چاہیے، مولا قاسم کی آمد ہے خوشیاں منا کے دیکھ، مولا قاسم کی آمد ہے خوشیاں منا کے دیکھ، بھائی چلتا ہے کون کون یہ لڈو، مشکل میں سنے آپ نے اچھے سنے، جیتے رہے خوش رہے، چلتا ہے کون کون یہ لڈو کھلا کے دیکھ، چون تجھے دشمنی ہے علی اور حسین سے، بہتر ہے تو اپنے خون کا چیک اپ کرے، بولو سمیرا علی کلندر، علی مار کون سی پوزیشن میں لگانا ہے، بھائی میمنہ کو میسرا، میسرا کو میمنہ، اور پھوسو سیدھا قلب لشکر میں، آدھے سے زیادہ وقت تو اس میں گزر گیا، قاسم ابن حسن ہو، پڑھو آخری بند، جاگے ہو شب کو، جاگے ہو شب کو ڈر سے کہ سوئے ہو شامیوں، میں آرام سے پڑھوں گا، آپ کی مرضی جیسے چاہے سنیں، شہزادے فرما رہے ہیں کہ جاگے ہو شب کو ڈر سے کہ سوئے ہو شامیوں، دوسرا مصرع دیکھتا ہوں میں کہاں جا رہا ہے، جاگے ہوئے ہو شب کو سوئے ہو شامیوں، آنکھیں تو کہہ رہی ہیں کہ روئے ہو شامیوں، علی مولا یہ دے رہی ہے، آپ یہ دے رہی ہے، لاہور والے یہ دے رہے ہیں،
جاگے ہوئے ہو شب کے سوئے ہو شامیوں آنکھیں تو کہہ رہی ہیں کہ علی والا آنکھیں تو کہہ رہی ہیں کہ روئے ہو شامیوں اور بزدل صفوں کو صف میں پیروئے ہو شامیوں اب تک گما کے دشت میں کھوئے ہو شامیوں اب تک گما کے دشت میں کھوئے ہو شامیوں کیا بھول ہو گئی کہ یہ سمجھو گے دیر سے کیا بھول ہو گئی ہے یہ سمجھو گے دیر سے جنگل میں لڑنے آئے ہو اور وہ بھی شیر سے جنگل میں لڑنے آئے ہو اور وہ بھی شیر سے قاسم ابن حسن قاسم ابن حسن